हेलो एवरीवन, मेरा नाम रिजवान शबीर है और रिकॉर्ड वाला, और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल लाइफ एक्सपीरियंस विद रिजवान शबीर। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी ठीक हूँ। सबसे पहले दुआ करना चाह रहा हूँ, मेरा कोई भी बहन भाई यूके वीज़ाज़ एंड इमिग्रेशन के हवाले से किसी भी स्टेज पे स्टक है, मेरे रब आसानियाँ पैदा करें। और आई होप के वीकेंड इंतज़ार हो रहा होगा, वेट हो रहा होगा, कोई चिल कर रहा होगा। देखें, मैं आपको बताता रहता हूँ, मेरी एक बहन है जिनका रिसेंटली उनके हस्बैंड का वीज़ा लगा है, तो वो कहती थी कि रिजवान पहले वीकेंड बहुत ज़्यादा अच्छा लगता होता था, पर जब से ये मैं वेटिंग पे बैठी थी तो वीकेंड बिल्कुल नहीं अच्छा लगता था। कि पता था कि 2 दिन सैटरडे और संडे कुछ भी नहीं होना, तो इंतज़ार करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता था। तो बाकी पाकिस्तान में तो बता रहा हूँ संडे चल रहा है, मंडे ट्यूसडे मुहर्रम की छुट्टियां आ गई हैं, तो उसके बाद ही काम स्टार्ट होगा। बाकी पैशन दिखाएं, रिलैक्स रहें। मैं आप लोगों के लिए बैठा हूँ, आसानियाँ पैदा करने के लिए बैठा हूँ। मोटिव यही है कि आप लोगों को अवेयर किया जाए। आप मेरी फैमिली हैं, जिस स्टेज से बुरी चीज़ों से मैं गुजरा हूँ आपको अवेयर करना चाह रहा हूँ। देखिए, अब सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ कि इस वीडियो में मैं क्या बयान करने जा रहा हूँ। देखिए, बहुत ज़्यादा वर्क करता हूँ मैं आप लोगों के लिए, ओन एक्सपीरियंस भी है। देखिए, बहुत ज़्यादा कुछ चीज़ें रब ने करवाई कि बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस आ गया। वकील अच्छा नहीं निकला, कुछ लोगों ने तंग किया, तो वो ऐड होता गया एक्सपीरियंस। तो उस टाइम नहीं समझ आता था, रब से कहता होता था रब कि मैं तो ठीक बंदा हूँ, मेरे साथ ऐसा क्यों होता है। तो अब समझ आ रही है कि मैं सबब बन रहा हूँ। मेरा रब मेरे से यही काम लेना चाहता था कि अवेयर करना था आप सब लोगों को। और बहुत ज़्यादा शुक्रिया, मैंने रिसेंटली कमेंट पढ़े, नेपाल में मुझे देख रहे हैं। नाम मैं ज़्यादा नेपाल का नहीं लेता। और श्रीलंका में मैंने एक मैसेज रीड किया कमेंट सेक्शन में। श्रीलंका में मुझे देख रहे हैं, इंडिया में तो देखते हैं, यूके में देखते हैं, बांग्लादेश में भी मुझे कन्फर्म है कि देखते हैं। बाकी मेरी ऑडियंस में 50% मेल हैं और 50% फीमेल हैं। मैं सबकी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करता हूँ। देखें, आप मेरी वीडियो को देखा करें, यकीन माने मैं दुकानदारी के लिए नहीं आया हूँ, एक रियल बंदा हूँ, यूट्यूब पे आया हूँ। तो मैं आप लोगों के लिए आके बैठा हूँ, वरना मेरा ज़ाती कोई भी दिलचस्पी नहीं है कि बस वीज़ा लग गया तो मैं चला जाता चुप करके। पर रब करवा रहा है, आप लोगों को अवेयर करवा रहा है, क्योंकि कुछ सरकमस्टांसेस ऐसे हैं, मामला हो जाते हैं। सब ये तरतीब मेरे रब की होती है, तो इसीलिए बहुत से लोग को फ़ायदा हो रहा है मेरी यूट्यूब वीडियो से। और वो कहते हैं कि रिजवान भाई आप जेन्युइन बंदे हो, ठीक बातें करते हो। बाकी वीडियोस इसीलिए लंबी हो रही हैं, बातें इतनी हैं आप लोगों से करने के लिए। बाकी अब मेरी फैमिली होती है, कुछ बातें मैं भी तो अपनी फीलिंग्स आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। बाकी 2 चैनल और बनाए हैं, वहाँ पे गपशप लगा करेगी। अच्छा, इस वीडियो में मैं पिछली वीडियो का थोड़ा हवाला दे दूँ। एक सब्सक्राइबर भाई वकास भाई ने मुझे पूछा था कि 6 माह से कम एक्सपायरी हो, वीज़ा लग गया हो, तो क्या हम ट्रैवल कर सकते हैं। देखिए, इसमें बहुत सी मोटी बातें हैं, मैं इस पर थिंक कर रहा था। देखिए, किसी का भी एक्सपायरी, सपोज़ कि आप लोगों की एक्सपायरी पासपोर्ट की 8 माह थी, आपने जो वीज़ा वालों की रिक्वायरमेंट थी वो कहते हैं 6 माह से कम नहीं हो। 8 माह से किसी ने करवा दिया, सबमिट करवा दिया जेरी ऑफिस में, और डिले हो गया, 8 माह से ज़्यादा हो गया। मैं इस पर थिंक कर रहा हूँ। बाकी किसी का भी एक्सपीरियंस हुआ हो मेरे साथ शेयर कर सकता है, ताकि इस चैनल से, अपने फैमिली चैनल से मैं इसको ऑन एयर कर सकूँ, जिसका ओन एक्सपीरियंस हुआ हो। बाकी वही बता रहा हूँ कि सपोज़ किया जिसका 8 माह था, उसने जेरी ऑफिस में करवा दिया जमा, और ज़्यादा हो गया। अब मुझे नहीं कन्फर्म, कोई एक्सपीरियंस शेयर करेगा तो बताऊंगा कि 8 माह से ज़्यादा हो गया, बड़ा बड़ा पासपोर्ट एक्सपायर हो गया। आया कि अम्बेसी वाले, यूके अम्बेसी वाले, उस पर किसी का अप्रूव्ड हो जाता है और 8 माह से ज़्यादा हो जाता है, बड़ा बड़ा एक्सपायरी हो जाता है पासपोर्ट। आया कि वो उस पर स्टिकर लगाएंगे एक्सपायरी पासपोर्ट पे, या वापस उसको वीएफएस भेजेंगे और एप्लीकेंट को कहेंगे कि भाई आप ये दोबारा रिन्यू करवाओ पासपोर्ट, उसके बाद दोबारा हमें सबमिट करवाओ, फिर हम स्टिकर लगा के देंगे। देखिए, मेरा मानना है करना तो उनको ऐसा ही चाहिए, क्योंकि ऑफिशियल लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, मीन्स के बैठे हैं अच्छी सीटों पे, एक एम्बेसी की सीट पे बैठे हैं, तो इनको तो ऐसा करना चाहिए। अगर नहीं भी करते, एक्सपायर पासपोर्ट पे वो स्टिकर लगा देते हैं, तो उसके बाद करना यही है, आपने एक्सपायरी जिस पे स्टिकर लगा हुआ वो साथ रखना है, और एक नया आपने रिन्यूअल करवाना है।
अर्जेंट सर्विस ले लिया करें, जल्दी हो जाता है। दोनों पासपोर्ट साथ रखेंगे और यहाँ से फिर आपको FIA वाले एयरपोर्ट से आपको एग्ज़िट इजीली कर देंगे, वरना बहुत ज़्यादा तंग करेंगे। देखें रिसेंटली एक वीडियो बनाई थी इसी हवाले से, एक्सपायरी के हवाले से। देखें मेरी FIA वाले से बात हुई, वो कहता है कि 6 ये SOPs है। बाकी थोड़ा वो मुझे वीक लगा, क्योंकि मैं कम्युनिकेशन ऐसे ही ऑन रिकॉर्ड करता हूँ, ज़बानी कलामी, चाहे FIA वाला है। यार क्या डरना है, यकीन मानो अपने राइट्स के लिए हम बोल सकते हैं। हम ह्यूमन है तो ह्यूमन के राइट्स हैं, ऐसा नहीं है कि जानवर है बस जो कुछ कह रहा है सुनते जाएं, मामला तो होते जाए। लड़ना नहीं है, पर हमने अपने राइट्स के लिए आवाज़ उठानी है कि ज़बानी कलामी कोई फ्रॉड तो नहीं कर रहा। तो वही बात बता रहा हूँ कि उससे जो बात हुई थोड़ा वीक लगा। वो कहते हैं हमारे SOPs में ऐसा है कि 6 माह से कम एक्सपायरी हो, हम अलाउ नहीं करेंगे कि उसको हम एग्ज़िट करें एयरपोर्ट से। तो मैंने उनसे कहा कि ऑन रिकॉर्ड है, तो बस वो ना थोड़ा ऐसे डाउन हो गए। तो उसके बाद उन्होंने डाल दिया उस पर क्या कहते हैं एयरलाइन पे कहा जी वो आपको ऑफलोड कर देंगे। तो उसका मेरे पास एक्सपीरियंस नहीं था, मैंने अप्रोच किया मुतलका जिससे मैंने टिकट करवाई है। बहुत ही ज़्यादा अच्छे और नेक इंसान है, और मैं चाहूँगा कि अगर किसी को चाहिए, देखिए सारी जगह से आप रेट्स ले लें, थर्ड में उनको जाके अप्रोच करें मेरे हवाले से, और अच्छे रेट देंगे और ऑन रिकॉर्ड चीज़ें देंगे आपको। बाकी उनसे कम्युनिकेशन हुआ, वो कहते हैं रिजवान भाई ऐसा है कि देखें हमारा तो रोज़मर्रा का काम है, हमारा देखें जो भी नया जा रहा होगा SOPs हैं नो डाउट कि 6 माह से कम नहीं जाना चाहिए। अगर कोई जा भी रही हैं, मीन्स के जो फर्स्ट टाइम ट्रैवल नहीं कर रहा है, बहुत दफ़ा आ रहा है जा रहा है, उसको नहीं तंग करते। ऐसे ऐसे केस भी हैं 1 माह एक्सपायरी, 1 दिन एक्सपायरी ने भी ट्रैवल किया हुआ है। पर ये ज़्यादा लोग FIA वाले तंग करते हैं उन लोगों को जो फर्स्ट टाइम जा रहे होते हैं। थोड़ा उनको प्रेशर होता है, फिर वो देखते हैं कि कितना प्रेशर है, कितना कॉन्फिडेंस है बंदे में, उस हिसाब से आपको घेर लेते हैं। बाकी वही एयरलाइन की वो बता रहे थे, कहते एयरलाइन कभी भी अपना इमेज ख़राब नहीं करती, वो हमेशा अकोमोडेट करती है। ऐसा नहीं होता कि वो आपको ऑफलोड कर सकते हैं कि आपका 1 माह पड़ा हुआ है या 2 माह पड़ा हुआ है, 4 माह रिमेनिंग है एक्सपायरी में, तो वो आपको ऑफलोड नहीं करेंगे। बाकी ये FIA वाले आपको तंग कर सकते हैं अगर आप पहली दफ़ा जा रहे हैं इतने कम एक्सपायरी में पासपोर्ट की। तो वही मैं आपको देखें मशवरा बेअदराना मेरी आप फैमिली है आपको दूंगा कि आप कम से कम ट्रैवल करें या वीज़ा अप्लाई करें 2 साल 3 साल, ये जिसका फ्रेश भी हो फ्रेश बनवा लिया करें। परेशानी से बचना है हमने, ना कि स्ट्रेस में रहना है, मामला करने। किसी को हम क्यों मौका दें कि हमें तंग करे, हम पहले से ही अवेयर होके जाएं और अच्छे से जाएं। तो ये मोटी बातें थी। और इसके अलावा मैं आपको एक केस डिस्कस करने जा रहा हूँ मेरी एक बहन का। देखें ये भी इसीलिए डिस्कस करना चाह रहा हूँ, मैंने आपको बताया था ना मैं बिज़ी नहीं हूँ, पर मैं आपको मेरा अपना ओन तज्जिया, देखें मैं नहीं हूँ यकीन माने ना कंसल्टेंट हूँ, मेरा अपना वीज़ा लगा है, वकील अच्छा नहीं मिला, मामला ऐसे हुए, लोगों ने फंसाया, तो बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस आ गया। देखिए अगर आपने मुझे प्रमोट भी ना किया, रिजवान और रिकॉर्ड वाला क्या कर रहा होगा, या तो वो कोई देखिए बड़ा सोचता हूँ मैं, हमेशा बड़ा सोचता हूँ क्योंकि मेरा रब बड़ा है तो बड़ा सोचता हूँ। कोई लॉ का इदारा मीन्स के कंसल्टेंट के हिसाब से किसी को चला रहा हूँगा, मीन्स के इदारा, मैं सोचना मेरा यही होता है, या तो फिर किसी का बैरिस्टर या सोलिसिटर का असिस्टेंट बनाऊँगा, या फिर मैं मुझे फोर्सेस में बहुत ज़्यादा शौक़ है तो शायद मैं उसमें हूँ। अगर आप लोगों ने ना प्रमोट किया, बाकी अगर कर दिया तो आप लोगों के लिए मेरे मामला चलते रहे तो यहीं बैठा रहूँगा और डे बाई डे एक्सपीरियंस आता रहेगा और आप लोगों को अवेयर करता रहूँगा। बाकी आप लोगों की मर्ज़ी है, मेरे पास जितना नॉलेज है अपने मैं कोई भी मुझे कुछ भी नहीं दे सकता, मेरा रब सिला देगा इस चीज़ का, बंदा कोई भी नहीं दे सकता इस दौर में। देखें वही बातें इधर उधर हो जाती है, फैमिली है तो इसलिए आपसे बातें कर लेता हूँ। बाकी मेरी वीडियो काफ़ी देखा करें, जितनी भी लंबी हो, काफ़ी जेन्युइन बंदा हूँ और अच्छी बातें होती है, ऐसा नहीं है कि मैं कोई दुकानदारी के लिए आके बैठा हूँ। अच्छा, इसमें सबसे पहले देखें एक मेरी बहन का केस है, इससे आपको जो भी अर्ली स्टेज पे है लड़कियों के लिए थोड़ा मुश्किल हो जाता है। हाँ, मैं आपको बता रहा था कि मैं आपको कह रहा था कि मैं बहुत ज़्यादा आजकल बिज़ी हूँ, तो इस पर थोड़ा रिलैक्स हो जाऊँ तो आपको अपना तज़िया दूंगा
کہ یار ڈیلے کسی کے ارلی آ رہے ہیں، کسی کے ڈیلے ہو رہے ہیں. مجھے ایک وجہ سمجھ آئی ہے کہ اس وجہ سے بھی یہ ڈیلے ہو سکتے ہیں کیسز، کیونکہ ایمبیسی والوں کو اس پہ بہت زیادہ ورک کرنا پڑتا ہے. بس آپ اپنے حساب سے ڈال دیتے ہیں، اور اس کیس میں ایسا وہی ہے کہ اویئر کرتے نہیں. لڑکے کو بھی وہاں یو کے میں رہ رہے ہوتے ہیں، اس کو نہیں پتا، بس وہ ہمارے جدی پشتی وکیل ہیں، ہمارے سارے خاندان وہی بلا رہے ہیں، تو بس ان کو نہیں پتا. بس ہم نے کہہ دیا، وکیل کہہ رہے تو بس لگ جائے گا، ہو جائے گا، معاملہ چل رہے ہیں، لگ جاتے ہوں گے، مجھے نہیں پتا. پر میرا جو ایکسپیرینس گزرا ہے اچھا نہیں گزرا، اس لیے آپ کو اویئر کرنے کے لیے آ کے بیٹھا ہوں. باقی اچھا، میں سب سے پہلے آپ کو بتاؤں ان کا جو کیس ہے، ابھی میں دعا کرتا ہوں کہ ان کا اپرووڈ ہو، نئی چیز ہو ہمارے لیے. باقی یہ سیکھنے کے لیے جو بھی سٹارٹ کی سٹیج میں بیٹھا ہے، سوچ رہا ہے کہ کہاں سے شروع کروں، بہت زیادہ انفارمیشن ہے اس میں، تو وہ بہت سی چیزوں سے بچ سکتا ہے جس سے ہم نہیں بچ سکے یا تنگ ہوئے ہیں. تو مقصد یہی ہے. دیکھیں، سب سے پہلے اس میری بہن کا، انہوں نے 2 سال پہلے لائف سکل A1 کر لیا تھا، شادی سے 2 سال پہلے. اچھی بات ہے، کرنا چاہیے، میں بھی یہی ایڈوائز کرتا ہوں. اس کے بعد آ گیا جی کووڈ آ گیا، کافی چیزیں رک گئی، ان کی شادی تھوڑی پوسٹ پون ہو گئی، ٹریول کی وجہ سے لوگ آ جا نہیں سکے، تو اس طرح کے معاملات ہو گئے. تو اتنی دیر میں مینس کے پھر اس کے بعد ان کی شادی ہو گئی، مینس کے یہ کووڈ کا مسئلہ حل ہوا، شادی ہو گئی. اچھا، مزے کی بات یہ ہے کہ ان کے ہسبینڈ نکاح نامہ اوریجنل ساتھ لے کے واپس چلے گئے. یہاں ابھی تک کچھ بھی نہیں ہوا، فیمیل نے کچھ بھی نہیں کیا. اس کے بعد یہی کہتا ہوں، اویئر کرتا رہتا ہوں. کافی چیزیں پچھلی ویڈیوز میں بھی آپ کو بتایا، بہت سے کام آپ کے ہسبینڈ کے یہیں پاکستان ہوتے ہوئے کرنے والے ہوتے ہیں، اسپیشلی فیمیل کے. وہ چلا جاتا ہے، پھر معاملات ہوتے ہیں، تنگ ہوتے ہیں، اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں. میرا کیا کہتے ہیں، مائک نیچے چلا گیا تھا. ایک بھائی کی ریکویسٹ پہ یہ مائک اندر سے آج لگایا ہوا ہے. دوسرا یہ ہے کہ اب نیچے رہ گئے کافی دیر سے، مجھے نہیں کنفرم کہ 12 منٹ میں بول چکا ہوں. دعا کیجیے گا کہ اس کی وائس اچھی آئے یا آ رہی ہو اس دوران. اچھا، ہم چل رہے تھے. دیکھیں، اس کا وہی کہتا ہوں کہ ہسبینڈ آپ کے یہیں ہو، بہت سے کام اس کے موجودگی میں پاکستان میں رہنے کے کام کرنے والے ہوتے ہیں، پھر آپ لوگ تنگ ہوتے ہیں. اچھا، کووڈ آ گیا، 2 سال پہلے کر لیا لائف سکل A1. پھر اس کے بعد خیر معاملہ ٹھیک ہوئے، شادی ہو گئی، ہسبینڈ اوریجنل نکاح نامہ لے کے چلے گئے جی. اس کے بعد آئیز اوپن ہو رہی ہیں معاملات، اور ان کے اس دوران آئی ڈی کارڈ بھی ایکسپائر ہو گیا. اور سٹارٹ پھر انہوں نے کیا جی، آئی ڈی کارڈ بنوانے گئی ہیں جی. وہ سب سے پہلے آئی ڈی کارڈ بنوانے گئی ہیں، اور یہ شرط ہوتی ہے، موٹی بات ہوتی ہے. دیکھیں، یہ انہوں نے کہا کہ انہوں نے جسٹ آئی ڈی کارڈ جب بنوانے گئے، انہوں نے کہا جس ہسبینڈ کا ساتھ ہونا ضروری ہے، کیونکہ ہم ایسے اسٹیٹس آپ کا اس کے نام پہ آئی ڈی کارڈ نہیں بنوا سکتے. دیکھیں، کوئی بھی یہاں پہ پاکستان کی بات کر رہا ہوں، بہت سے فراڈ ہو رہے ہیں، جعلی بن جاتے ہیں، نکاح نامے بھی بن جاتے ہیں. تو کوئی بھی عورت کسی کے ابھی نکاح نامہ کسی کے لڑکے کے ساتھ ایڈ کر کے یہ میرا ہسبینڈ ہے، جا کے نادرا آفس چلی جائے اور اسے کہہ دی یہ نکاح نامہ ہے، جعلی ہو جو بھی ہو، صحیح بھی بنا ہوا، اس کے بعد اس کے نام پہ آئی ڈی کارڈ بنوا لے، تو وہ جو بھی اس کے لڑکے کی جائیداد ہوتی ہے تو اس میں وہ وارث ہو جاتی ہے. اب سپوز کیا کسی بھی عمران خان کو لے لیں، اور کوئی بھی جعلی نکاح نامہ بنوا کے جی پہنچ جائے نادرا آفس میں، اس کی بیگم ہو، اس کے نام پہ میرا آئی ڈی کارڈ بنوا دیں، وہ دعوے دار ہو کھڑی ہو کہ میں اس کی کیا کہتے ہیں وائف ہوں اور اس کی جو پراپرٹی ہے اس میں حقدار ہوں. ایسا نہیں کرتے وہ. تو اسی لیے میں کہتا ہوں لڑکیوں کے لیے تھوڑا مشکل ہے. اچھا، وہ کہتے ہیں جی ہسبینڈ کا ساتھ ہونا ضروری ہے، اور یہ ٹھیک کہہ رہے تھے وہ. اچھا، پھر ہم نے ایسا وجہ وہ کہہ رہی ہیں کہ ہم نے پوچھی کہ کیا وجہ ہے، یہی میں آپ کو بتا چکا ہوں. چھٹے میں پھر انہوں نے ایسا کیا کہ جو آئی ڈی کارڈ بنوا لیا اپنے والد صاحب کے نام پہ ہی بنوا لیا. اور اس میں مجھے انہوں نے بتایا کہ ہم نے پھر سٹیٹس بھی چینج نہیں کیا، ان میریڈ رہ گئے. دیکھیں، ان کو وہ اس بات پہ غلط ہیں یا آپ نے ان کو فورس نہیں کیا. دیکھیں، سٹیٹس آپ کا میریڈ وہ کر سکتے ہیں، باقی جب تک وہ ساتھ نہیں آئیں گے یا آپ کے ہسبینڈ وہیں سے بیٹھ کے اپنا سٹیٹس ایز اے میرڈ وہ نکاح نامے کی کاپی جمع نہیں کرائیں گے، پھر کیا کہتے ہیں آپ کا آئی ڈی کارڈ بن سکتا ہے ان کے نیم پہ. پھر اس کے بعد FRC نکل سکتا ہے، فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ، اس کے علاوہ نہیں نکل سکتا. اس کے بعد پھر جی انہوں نے پاسپورٹ بن گیا ان کا.
اچھا پھر لائف سکل 2 سال پہلے کیا تھا تو 8 مارچ 2022 کو اس کا ایکسپائر ہونا تھا پاسپورٹ سوری لائف سکلز A1. تو اس کا جو ان کا جو وکیل ہے جی انہوں نے اپلیکیشن جو سبمٹ کرنی تھی 24 فروری کو کہہ رہے تھے جی ہم نے کاغذات جمع کروانے ہیں تو نو ایشو. جب ہم کاغذات جمع کروائیں گے تو یہ ویلڈ ہوگا, ہم یہ کلیم کر سکتے ہیں کہ آپ کے پاس پڑے یہ ایکسپائر ہو گیا. ٹھیک ہے. اور اس میں موٹی بات آپ کو لائف سکلز A1 کے حوالے سے بتانا چاہ رہا ہوں جو انہوں نے مجھے بتائی کہ لائف سکلز A1 جب تک یہ ایکسپائر نہیں ہوتا آپ نیا نہیں کر سکتے, اس کے بعد ہی کہتا ہے. تو وہی کہہ رہے ہیں کہ وکیل کہہ رہا تھا جی نو ایشو. موٹی بات یہ فیمیل جج کر رہی ہیں, دیکھیں ان کے پاس بہت زیادہ ایکسپیرینس ہو چکا ہے یوٹیوب دیکھ کے یا یہاں سے اس اسٹیج سے گزری ہے نا, ایکسپیرینس ہو جاتا ہے, وہ بہت زیادہ لوگوں کو بتا سکتی ہیں. پر فیمیل کا یوٹیوب پہ آنا بہت زیادہ تھوڑا مشکل ہوتا ہے پاکستان میں یا اس طرح کے جو بھی ایشوز ہیں. وہی بتا رہا ہوں ان کو جو موٹی بات لگی کہ مجھے اس بات پہ تھوڑا ڈاؤٹ ہے کہ موٹی بات ہے 2021 میں میری شادی ہو رہی ہے, 2022 میں ان کا اگر ایکسپائر ہو رہا ہے آئی ڈی کارڈ تو ظاہر سی بات ہے اگر شادی شدہ ہیں تو ان کے ہسبینڈ کے نام پہ بننا چاہیے. تو وہ پھر بھی دوبارہ 2022 میں وہ بنا رہی ہیں اپنے والد کے نام پہ. تو یہ تھوڑا ایشو ہے, وہ پوزیٹیو پوائنٹ ہے, مجھے بھی سمجھ آیا. باقی وکیل کہتا ہے جی اس کا اس ملک میں جی UK میں ہسبینڈ کا نام ساتھ نہیں لگاتے, کوئی ایشو نہیں ہوتا, اپنی مرضی ہوتی ہے. تو وہ اس طرح سے نہیں ہوتا. اچھا ڈبل میں بتا رہا ہوں ڈبل نیشنل ہے تو وہاں پہ وہ پتہ نہیں اس نے ایسا کیوں نہیں کیا ان کے ہسبینڈ نے, وہاں جا کے ڈوئل نیشنل ہے, پاکستانی بھی ہے, وہاں جا کے وہاں کے نادرا آفس میں اپنا وہ اسٹیٹس نگاہ نامہ وہ لے کے گیا ہوا اوریجنل. تو اپنا وہ اسٹیٹس اس کی کاپی لے کے جاتا, اوریجنل ساتھ لے کے جاتا, اپنا اسٹیٹس ان میرڈ سے میرڈ کرواتا, یہ اس کی کاپی لگاتا. تو یہاں ان کا پاکستان میں آئی ڈی کارڈ ان کے نام پہ بن سکتا تھا اور FRC فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ بائی میرج ان کا نکل سکتا تھا. پتہ نہیں انہوں نے ایسا کیوں نہیں کیا. اچھا ان کو جی بھیجی گئی چیک لسٹ, وہاں سے بھیجی گئی چیک لسٹ میں ساری وہ چیک لسٹ مانگتے ہیں, چیک لسٹ ہوتی ہے اس میں اپلیکیشن کے لاسٹ میں جو ڈاکومنٹس ان کو چاہیے ہوتے ہیں تو وہ مانگتے ہیں. وہ آلریڈی وکیل حضرات آن لائن سبمٹ کر چکے ہوتے ہیں. باقی کوئی VFS میں جا کے سروس لیتا ہے, اسکین کرواتا ہے, اسکین بھی اور آن لائن اپلوڈ کرنا بھی ایک ہی ورڈ ہے. ٹھیک ہے. اچھا ان کی منطق دیکھیں, اسی بات سے مجھے لگا کہ ان کے ہسبینڈ کو کتنا ایک ایکسپیرینس ہے. دیکھیں وہ انہوں نے جب فیمیل نے ان کی مسز نے اپروچ کیا کہ آپ وہاں نادرا میں اپنا اسٹیٹس اپ گریڈ کروا دیں تو یہاں میرا آئی ڈی کارڈ بن جائے گا اور FRC بھی نکل آئے گا. تو انہوں نے کہا جی آپ اپنا اسٹیٹس تبدیل کروا لو. دیکھیں وہاں کروا لو, میں کیوں کرواؤں, آپ کو کچھ پتہ ہی نہیں ہوتا. میں اپنے یہاں پہ ڈاکومنٹس امبیسی میں جمع کروا رہا ہوں یہاں کی گورنمنٹ میں, تو میرا آٹومیٹک اسٹیٹس میرڈ ہو جائے گا. ایسا نہیں ہوتا, بہت سے معاملات ہوتے. تو اسی بات سے مجھے لگا کہ ان کے پاس کتنا ایکسپیرینس ہے. اچھا یہ سب بتانے کا مقصد آپ کو پتہ ہے کیا, یہی کہ میں آپ لوگوں سے کہہ رہا تھا کہ میرے پاس ٹائم نہیں بننا, میں اس کھوج میں ہوں جو اس طرح کے کیسز ہوتے ہیں. دیکھیں ایک یہی بتا رہا ہوں جو سٹارٹ کی پوزیشن پہ ان کے لیے یہ بہت اچھی چیز ہے. اور جو سوچ رہا ہوتا ہے میرا یار لیٹ کیوں ہو رہا ہے, کہ میرا ذاتی تجزیہ ہے, یہ ایکسپیرینس ملا اسی حساب سے میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو آن ریکارڈ ایسا کچھ نہیں ہے. اسی وجہ سے یہ ڈیلیز ہوتے ہیں, مینس کہ کسی کا 6 ماہ میں لگ رہا ہے تو کسی کا 10 ماہ میں لگ رہا ہے, 8 ماہ میں لگ رہا ہے, کوئی پریشان بیٹھا ہے. ڈاکومنٹس کی ترتیب نہیں ہوتی. اگر ڈاکومنٹس کی سموتھلی ترتیب ہو, دیکھیں میرے جو ڈاکومنٹس تھے میں نے خود ان کو پریپیئر کیا تھا, خود جا کے اسکین کروا کے آیا تھا. مجھے پتا تھا کہ یہ کیس کس حد تک کامیاب ہوگا, لگ جائے گا. سیدھے میرے ڈاکومنٹس تھے اس طرح کا. اب دیکھیں یہ لگ جائے گا نو ڈاؤٹ, ویزا یہ لگ جائے گا. UK اسپاؤس سیٹلمنٹ ویزا ریجیکٹ نہیں ہوتا. باقی ان کے اسٹرانگ ڈاکومنٹس ہیں. تو یہ ڈیلے کی وجہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کیوں ہوتا ہے, اس طرح کے کیسز ہوتے ہیں. دیکھیں لازمی بات ہے اس طرح کا کریٹیکل یہ تھوڑا ہٹ کے کیس ہوگا, ان کو ایفرٹ بنانی پڑتی ہے, دیکھنا پڑتا ہے کہ اس کو بھئی کیوں نہیں کروایا انہوں نے, اسٹیٹس اپ گریڈ کیوں نہیں کروایا. شاید یہ یہاں کی گورنمنٹ کو اپروچ کرتے ہوں گے, یہاں کے ادارے کو اپروچ کرتے ہوں گے کہ یہاں ان کا کیا اسٹیٹس ہے, انہوں نے کیوں نہیں کنورٹ کروایا.
یہاں پہ اپلیکینٹ کا میں بتا رہا ہوں کہ آئی ڈی کارڈ اپلیکیشن میں لگتا ہے. میرا ایز اے اپلیکینٹ میرا آئی ڈی کارڈ لگا تھا اس میں. باقی ہسبینڈ کا اگر یہاں کا پاسپورٹ بنا ہوا ہو تو وہ لگتا ہوتا ہے. ہسبینڈ یا وائف کا, میرے تو وائف تھی, ان کا بھی پاکستان کا آئی ڈی کا پاسپورٹ کی کاپی لگی تھی بایو پیج کی, اور اس کے علاوہ جو ان کے پاس آئی ایل آر اسٹیٹس تھا وہ لگا تھا. تو اس طرح کے معاملات ہیں. دیکھیں موٹی بات یہی ہے, بہت سے لوگوں نے اس ویڈیو سے سیکھا ہوگا کہ سٹارٹ کی پوزیشن پہ یہ معاملات کر لیں, ان سے بچ جائیں تو سموتھلی آپ کا ارلی ڈیسیجن آ سکتا ہے. باقی یہ بھی آ جائے گا. میں بہت زیادہ ہوپ کرتا ہوں, میرا ایکسپیرینس بتاتا ہے ان کے اوور ڈاکومنٹس بہت زیادہ اسٹرانگ ہے. صرف ڈیلے کی ریزن آپ کو میں کلیئر کر دوں, میرا اپنا اون تجزیہ ہے, ڈیلے اسی وجہ سے ہوتے ہیں. جو اپ اینڈ ڈاؤن چیزیں ہوتی ہیں ہو جائے گا, وہ ہمارا خاندانی وکیل ہے وہ کر لے گا. مجھے سمجھ نہیں آتی وہاں یو کے میں بیٹھ کے آپ لوگوں کی انگلش اتنی اچھی ہے یار. میں آپ کو بتاؤں یہ پیچھے میری اتنی فائلیں پڑی ہیں, یہ دیکھ لیں, یہ میری اپنی اپلیکیشن ہے یار, ویزا کی اپلیکیشن ہے, A to Z میرے پاس یہ ساری پڑی ہوئی ہے یار. یہ پرسنل انفارمیشن پہلے پیج پہ ساری آپ کی چل رہی ہے. کر اس کو وکیل رہا ہے, آپ ایجوکیٹڈ لوگ ہیں, آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں, انگلش آپ کی اچھی ہے, ساری جنرل انفارمیشن آپ کی ہے. اس کو فل وکیل کر رہا ہے, اس کی پاکٹ میں پیسے چلے گئے ہیں, اس نے اسسٹنٹ بٹھائے ہوئے ہیں اور وہ کر رہے ہیں. غلطی ہو جائے یار آپ خود کیا کریں, آپ ایجوکیٹڈ لوگ ہیں. کوئی کرٹیکل کیس ہوتا ہے, کوئی معاملات ہوتے ہیں, وہ نہ کرا کریں, خود کر لیا کریں. بہت زیادہ یار یہ ایزی ہے جی, اسی لیے آ کے بیٹھو, یہ بہت زیادہ ایزی ہے. آپ ہی کا انڈیا میں پتہ نہیں کیا کہتے ہیں کنڈلی ہے, یہ آپ کی کنڈلی ہے اور لوگوں سے وہ کروا رہے ہیں, پر ایسا نہ کریں. وہی باقی آپ کے فیملی ہوں, آپ کے فیملی ممبر ہوں, آپ کا چینل ہے, اس کو لائک کیا کریں, سبسکرائب کیا کریں. معذرت اب بھی تقریباً 22 منٹ کی یہ ویڈیو بن چکی ہے. بہت سے لوگ کہیں گے بہت زیادہ لمبی ہے. میری فیملی ہے, باتیں کرتا رہوں گا, آپ کو بچاتا رہوں گا. صلہ مجھے میرا رب دے گا, لوگ نہیں دے سکتے. اب تک کے لیے اتنے, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. بائے بائے.